अस्सलाम वालेकुम। चोरां नूं पै गए मोर ते मोरां नूं लै गए होर। पाकिस्तान के अंदर ना सियासत में मुदाखलत कर कर के ना इतनी बुरी आदत पड़ी है जिसका कोई हिसाब नहीं। अच्छा फिर देखें, खान साहब कहें कि जी ग्रुप्स हैं, फलाना है, वो मुझे सपोर्ट कर रहा है, वो उसको सपोर्ट कर रहा है, तो तब कोई मसला नहीं। अच्छा, जब शेख रशीद साहब जनाब 2018 के इलेक्शन से पहले आगे ये कहें कि जनाब चीफ साहब फलानी जगह पे दौरे पे गए तो जनाब जूनियर्स ने उनको घेर लिया, उनको पकड़ लिया, उनका ये क्या हो रहा है, ये हमारे सामने टीवी पे बैठ के कहते थे। बाद में फिर वो चीफ अपना वजीर दाखिला भी बने, तो ये क्या हो रहा है चीफ साहब, ये क्या हो रहा है। हालांकि उस वक्त में उनको शटअप कॉल होती और उनको बाकायदा सजा मिलती तो बड़ी, उस वक्त में तो एक पेज था सारा। अच्छा, फिर पाता है हुआ क्या, जो नजर आ रहा है, ये जो है ना, ये जो सामने कि भाई पहले बातें की, फिर उसके बाद वो हकीकत उस झूठ के ऊपर खुद यकीन आ गया, और फिर वो एक देवता जो है ना वो बन गया, इसका नाम इमरान खान, और बाकी जो है ना सारे जो है ना रटगट हो गए। अब जो है ना किसी के पास ताकत है, किसी सबके पास ताकत है, किसी कोई गलत इस्तेमाल कर रहा है, कोई सही इस्तेमाल कर रहा है, सूरत हाल बिगड़ गई है। मैं डिपार्टमेंट्स की बात नहीं कर रहा, मैं बाहर की बात कर रहा हूँ। तो वो जो है ना सारा मामला हो गया अनबैलेंस, जो कि अब सामने आया। तो ये जो जो ये 2024 का जो इलेक्शन हुआ है ना, उसके अंदर ये क्या कि भाई इस पे कांटा लगा दो, इस पे कांटा लगा दो, इस पे कांटा लगा दो, ठीक है, कि ये मियां नवाज शरीफ और इनको बेइज्जत करना है, और जनाब इनकी जो मेन कोर टीम है उनको अंदर आने नहीं देना। अच्छा, उसके लिए ऑर्गेनाइज प्रोग्राम बना, तो वो चोरी थी। अच्छा, फिर उनको पड़ गए मोर, क्योंकि इससे पहले जो थे जो मामला था वो तो सबने मिल के किया था ना, उसके अंदर कोई एक भी नहीं है। मेरे तमाम व्लॉग्स अल्लाह का शुक्र है कि मौजूद हैं, वो आप देख लें। कभी भी मैंने ये बात नहीं कही कि वो अच्छा है और वो बुरा है ना, ये सब जो है ना एक ही थाली के छठे बटे। तो फिर वो जो चोरी हुई थी उसको मोर पड़ गए। मोर यहाँ कैसे पड़े, ये देखें ना आपके, जब ये कांटा लगाया, उन्होंने कांटा फिर सिर्फ अपनी पसंद से नहीं लगाया, उन्होंने कहा कि ठीक है ये मैसेज आ गया, ये मैसेज हमारे पास है, ये हम कर देंगे, बाकी का ये जो है ना 5% काम ये कर देंगे, 95% हम अपना कर लेंगे। उन्होंने जना अपनी मोहब्बत के अंदर जो है ना जादू जगा दिया, क्योंकि एक जगह पे बुनियादी तौर पे काम गलत हुआ है ना, तो रोका गया कि नहीं आपने यहाँ पे आंखें बंद रखनी है। उन्होंने आंखें बंद कर ली। जब उन्होंने 5% के लिए आंखें बंद की, तो वो 95% के लिए भी आंखें बंद हो गई, और वहां पर जो है ना एक नई वारदात डल गई, यानी कि उन मोरों को ही होर कोई ले गया। अब देखें आप पिंडी में, इस्लामाबाद के और कई एक हलकों में जनाब, वहां पर वाजे जो है ना पीटीआई की अक्सरियत थी, वाजे अक्सरियत थी, और उसमें ये कहा जा रहा था कि ये जो है ना बहुत टफ मुकाबला होगा, ये रूरल साइड से पीएमएलएन जीतेगी और जो अर्बन साइड से जो है ना पीटीआई जीतेगी। और फिर क्या हुआ, आप देखें कि वहां पर ऐसी गड़बड़ हुई जिसका कोई हिसाब नहीं, वो फिर हाथ पड़ गए, फिर ये सारे मामलात करने पड़ गए। ये टोटल जो है ना जो इलेक्शन है, ये टोटल का टोटल ये फारग हो गया। और ये जो पीएमएलएन के जो आप कह लें कि जो क्रीम जो है ना मियां नवाज शरीफ की जो हार्ड कोर है, इनके पास इससे ज्यादा बड़े एविडेंसेस हैं। ये क्यों बैठे हुए, इनके पास ऐसे ही एविडेंस हैं जैसे 2018 में थे। वो कहते हैं ठीक है, करने वाले भुगते ना, हम जिम्मेदार हैं। ख्वाजा साद रफीक को ये शौक है कि मैं पार्लियामेंट में जाऊं, जाके जनाब थोड़ा सा चौड़ा होकर घूमूं फिरूं, या कि मैं बाहर रह के भी सियासत कर सकता हूं, खिदमत ही करनी है ना आवाम की। जिन्होंने ये वारदात डाली है वो हर सूरत में जो है ना अच्छे बने रहते हैं। राना सनाउल्लाह को कोई शौक है कि मैं पार्लियामेंट में जाऊं? और नहीं है इन लोगों को शौक, ये बात नहीं समझ रहे। इन्होंने कोई माली मुफाद नहीं हासिल की। क्या मियां नवाज शरीफ को कोई शौक है कि मैं मुल्क का वजीर आजम बनूं? नहीं है। मरीम नवाज शरीफ को उन्होंने आगे किया, ठीक है, एज अ चीफ मिनिस्टर। और मियां नवाज शरीफ बतौर वजीर आजम, उनका उनका नाम ऐसा नहीं है कि वो रिटायर हो गए, नहीं। ये तो हमारे तकलीफ की वजह से जो लवर्स हैं मियां नवाज शरीफ के, उन्होंने ये तासुर बना दिया, और उसके बाद दूसरों ने सपोर्ट कर दिया। क्योंकि यहां पर भी तो चोरों को मोर पड़ रहे हैं ना, वो कहते हैं बस ठीक है निकालो बाहर। बहुत यानी कि ये अजीब सी सूरत हाल है। पूरा का पूरा इलेक्शन केपी के अंदर जिस तरीके से
ووٹوں کی خرید و فروخت ہوئی ہے وہ سب کے سامنے ریٹ لگا باقاعدہ، اور باقاعدہ جو نا ثبوت ان کے موجود ہے۔ بلوچستان میں جو نا خبریں سننے میں آ رہی ہیں کہ نہیں ابھی وہاں پہ جو نا خاموشی ہے، لیکن وہاں پر بھی کچھ ایسی کام ہوئے۔ سندھ کے اندر زور زبردستی وہ چلی ہے، ایم کیو ایم کا اگر آپ دیکھ لیں کراچی کا پورا جو مینڈیٹ ہے تباہ کر کے رکھ دیا۔ جیتنے دیتے، کیا مسئلہ تھا؟ اب بات یہ ہے کہ یہ جو صورتحال بن گئی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تو چوروں کو پڑ گئے مور، اور موروں کو اٹھا کے لے گئے ہور۔ تو اب وہ جو نا ہور جو نا مل نہیں رہے ہیں۔ پہلے بھی ایک بات کہی تھی، اب دوبارہ کہہ دیتے ہیں کہ یار ایک غلطی کی آپ نے، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے دوسری پالیسی چل دی، پھر تیسری پالیسی چل دی، پھر چوتھی پالیسی چل دی، گند بڑھتا جا رہا ہے۔ ابھی یہ جو تماشا اکٹھا کیا نا پی ڈی ایم کا، جنہوں نے 16 ماہ کے اندر وہ کارکردگی کی ہے جس میں پی ایم ایل این کی سیاست تباہ کر کے رکھ دی۔ پی ایم ایل این کے جو سٹار وارڈز ہیں نا وہ تو کہتے ہیں یار ہم نے اللہ پاک کو دیکھ کے نا، اوپر کی طرف دیکھ کے ہم نے اس ملک کی خدمت کی ہے، ہمارے ہاتھ صاف ہیں، تو ہماری سیاست تباہ ہوتی ہے تو ہو جائے، ہم اس کے قصوروار ہیں۔ پتہ جس کا کام ہے چوکی داری کرنا، وہ آ کے جو نا چیئرمین ہی کر رہا ہے، تو پھر چوکی داری کون کرے گا؟ پھر بیچ میں کیا ہوگا کام؟ جس کا کام ہے کھانا بنانا، وہ جناب حالات ہی اس نے کچھ اور پکڑے ہوئے، وہ منشی بنا ہوا ہے، تو پھر کیا کہتے ہیں ہو جائے گا کام۔ تو یہ جو گند پڑا ہے نا یہ بڑا انٹرسٹنگ گند ہے، اس کے اندر پریشان نہیں ہونا، بس اللہ پاک سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ جو اپنے ذاتی مفاد کے لیے یہ جو کام کر رہے ہیں نا ان کو ایسے رسوا کر۔ دیکھیں اللہ پاک کے اوپر معاملہ چھوڑا تھا میاں محمد نواز شریف نے، اور آپ یہ دیکھیں کہ پوری جگہ پہ نا وہ سرخرو ہے۔ اور کل جب یہ ہوا کہ شہباز شریف صاحب کو نامزد کیا وزیر اعظم، تو کسی نے جو انسان نا مبارکباد نہیں دی شہباز شریف صاحب کو، لیکن ان کو نہیں شرم آئے گی، وہ اس چیز سے بالکل نا پاک ہیں بالکل۔ لیکن نواز شریف کا دکھ کتنا ہوا، لوگوں کو ایسا لگا جیسے پتہ نہیں گھر میں موت ہو گئی ہے، کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا۔ جو لورز تھے کچھ تو ایک ایسے ہیں نا جن کے اوپر زہر چڑھ چکا ہوا ہے، وہ تو ہو جاتے ہیں پیدا، تو وہ ہوئے میں۔ ابھی جو نا بس تماشا دیکھیں، ایک ایک سیٹ کا جو نا یہ پورا الیکشن جو نا متنازع ہے، پورا کا پورا الیکشن یہ فرق الیکشن ہے۔ ایون اس گند کے اوپر پردہ ڈالتے نا یہ سپریم کورٹ بھی دب جائے گی، یہ الیکشن کمیشن بھی دب جائے گا۔ باقی وہ جو ایک ٹیم ہے وہ تو کہتی ہے ہم تو نہ کسی کا نام لینے دیں گے، ہم نے بس 18 وہ تھے، 4 وہ تھے، 15 وہ تھے، دیٹس اٹ، ختم ہو گئی، تصویر باہر آ گئی حسین نواز کی، کوئی مسئلہ نہیں، ہم نے معاملہ کر لیا، بس ٹھیک ہے۔ اس ملک میں جناب پوری ڈاکٹرائن چل گئی، بس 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 کافی ہو گیا، بھگتے ہیں پھر، انجوائے کریں۔ جو حالات لگ رہے ہیں نا، یہ جو تھوڑی سی بہتری لگ رہی ہے یعنی کہ سٹاک ایکسچینج کی طرف سے، یہ مجھے نہیں لگ رہا یہ ایک دم جھٹکا لگے گا تو سب کچھ باہر ہوگا، اور مجھے نہیں لگتا کہ کوئی جس کے اتنے بڑے مفادات ہیں اس ایریے میں، اس خطے میں، اور پورا ایک شخص جو ہے نا پلان لے کر بیٹھا ہوا ہے کہ پچھلے جو 10 سال کے اندر جو گڑبڑ ہو گئی نا، 7-8 سال کے اندر گڑبڑ ہو گئی ہے، نہ صرف اس کو کور کرنا ہے اگلے 5 سال کے اندر، بلکہ جہاں پر ہمیں ہونا چاہیے تھا وہاں تک ہم نے جانا ہے۔ پورا پلان اس شخص کے پاس ہے، اور اس کو جناب اس کی پوری ٹیم کو باہر کیا، پھر وہ جو ہور پڑ گئے یعنی کہ چوروں کو پڑ گئے مور، اور موروں کو لے گئے ہور۔ تو اب جو نا ڈھونڈو، اب نکالو فارمولہ، ایک اور فارمولہ نکالو۔ ابھی یہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ اپنے طور پہ کام کر رہی ہے کہ بس ہم اپنا جو نا ایسا جادو جگائیں شہباز شریف صاحب کو آگے لگا کے، ایگزیکٹلی جو نا میں نے ٹویٹ کی تھی کہ زرداری صاحب نے ڈیمانڈ رکھی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہوں گے۔ میں کہا بھائی صاحب ہماری ساری باتیں مان گئی ہیں لیکن خادم کے بارے میں یہ کہہ دی۔ حالانکہ کر دینا بس ٹھیک ہے، پنجاب میں ہماری حکومت ہے، ہم کام کریں گے، مرکز میں ہم اپوزیشن کریں گے، اپنے کر لیے نا 80 بندے 90 بندے جو بھی اکٹھے کرنے تھے کر لیے، دیٹس اٹ۔ آج میں سیاست جو ہے الٹ کے رہ جائیے، لیکن بس کہیں پنجاب کے اندر ہماری واضح اکثریت ہے، دیٹس اٹ۔ ہم مرکز میں جو ہے نا اپوزیشن کریں گے، ہمارے پاس یہ بندے ہیں، 90 بندے ہو گئے ہیں،
80 بندے ہو گئے ہیں، یہ ہم بیٹھیں گے اور ہم بالکل پازیٹیو جو ہے نا ایکسرسائز کریں گے، ہم نہیں لیتے۔ صدر بھی ہم لیں گے، چیئرمین کا سینٹ بھی ہم لیں گے، ہم تمام آئینی عہدے لیں گے، جہاں پہ ہماری اکثریت ہے، جہاں پہ ہمارے بندے پورے ہم وہ لیں گے، اگر جاتے ہیں تو دوسرے بنا لیں، نو پرابلم، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ صرف پاکستان ہمارا نہیں ہے، دیکھیں کیا ہوتا، لیکن ہے ہی نہیں، بھاجی میں ہوں نا دیکھیں پھر کیا ہوتا ہے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔